حقیقت ہے کیا بات ہے جب پچھلی دفعہ میں آیا تھا تو بہت سارے اب میں نے نئے چہرے دیکھے بہت سارے نئے چہرے دیکھے ہیں اور شفیع بھائی غلام نبی صاحب بھی تشریف لائے آپ تو پچھلی محفل میں بھی موجود تھے بہت سارے آپ بھی پچھلی محفل میں نہیں تھے لیکن اب ہیں اچھا آپ کے داماد ہیں ٹھیک ہے ماشاءاللہ اللہ جو آپ کا ذوق ہے آپ سے بڑھ کے ان کا ذوق ہے اللہ تعالیٰ یہ اچھی بات ہے خوشی کی بات ہے اور جتنے اور بھی اس محفل میں موجود ہیں آپ تو پچھلی محفل میں بھی موجود تھے اور آپ کا جو ذوق شوق ہے سبحان اللہ تو یہ آخری کلام یہ ہم مل کے میں نے اس کو اس لیے کھڑا کیا ہے اپنے ساتھ کہ اس کا جو کانفیڈنس ڈیولپ ہو جائے اور آپ نوٹ کریں ہو چکا ہے یا نہیں کیونکہ یہ جو آنکھوں میں آنکھیں ڈالنا ہے نا یہ صرف آنکھیں نہیں ہیں اس کے اندر بہت کچھ ہے جو نظر نہیں آتا جی جیسے آپ دیکھتے ہیں نا بلو ٹوتھ سسٹم ہے ایئر ڈراپس ہے نظر نہیں آتا فائر چلی جاتا ٹھیک ہے تو اسی طرح اس کے لیے یا فضل رحمان بیٹھا ہے تو اس میں تو ابھی کافی فائلیں اپلوڈ ہو گئی تو اس کے لیے میری دعائیں ہیں کہ جب نیکسٹ میں آؤں تو اسی طرح یہ کانفیڈنس سے کہے بڑی شاہ بڑی شاہ ہمارے ایک تو شاگرد ہوتے ہیں اسٹوڈینٹس ایک ویسے ہی کوشش کرتے ہیں اچھا اب ہماری تو پریکٹس ہے ٹھیک ہے تو وہ اسی طرح ایک بیچارہ اسی طرح میرے طرح کرنے لگا تو مائک نیچے گر گیا کیونکہ یہ مشکل ہے کب یہ کب ہوتا ہوتا ضرور ہے لیکن ایک وقت کے بعد جو اسٹوڈینٹس ہیں شاگرد یعنی کسی کا بھی ہے کسی فیلڈ میں ہے ان کے فرض کریں کوئی یہ ساؤنڈ چلاتے ہیں ان کے کوئی شاگرد ہو یا اسٹوڈینٹ ہو یا کسی استاد کے اس کے اندر جتنی عاجزی اور ادب ہوگا اتنی جلدی وہ حاصل کرے گا کیونکہ ہم نے ان کے اندر نہیں جانا وہ تو اللہ کی دین ہے ان کے اندر جتنا جذبہ ہوگا شوق ہوگا محبت ہوگی یہ یوٹیوب پہ یا ہمارے کلام کسی کے بھی نکال نکال کے سنیں گے دیکھیں گے یہاں کیسے پڑھا ہے یہاں کیسے پڑھا ہے اسی لفظ کو کیسے پڑھا ہے تو کوشش کرنے سے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ عزت اور برکت دیتا ہے اب یہ آخری کلام اچھا ہماری ایک سسٹر کی فرمائش ہے ماشاءاللہ میرے خیال آپ کی ہوگی سسٹر نہیں آپ تو آنٹی ہیں تو یہ کیونکہ میر مختار صاحب کی عمر کافی زیادہ ہے آپ کے تو میں یہ جلدی جلدی شعر پیش کر دیتا ہوں ایک شعر آپ ذرا پڑھ لیجیے مولا یا سلیم وسلم کریمن آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا سلیم وسلم کریمن آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا یا سلیم وسلم کریمن آباد علی حبیبک خیر الخلق کلہم مولا
sallim wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim. Mashallah, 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 mashall